तमाम तारीफ़ें रब्बे ज़ुल जलाल के लिए और करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुर्शिद साइंस सरकार सरदार ज़ादा तजम्मुल बास्कर रूहानी और एस्ट्रोलॉजिकल चैनल। यहाँ हम सितारों की रोशनी में आने वाले दिनों के राज और ज़िंदगी के अहम दिनों के राज और ज़िंदगी के अहम इशारे आप तक पहुँचाते हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बुर्ज हौत यानी पाइसेस के हफ्तावार जायचे की, जो 16 मार्च से 22 मार्च 2026 तक जारी रहेगा। इस हफ्ते आसमान पर सितारों की जो तरतीब बन रही है वो बुर्ज हौत के अफराद के लिए खास पैगाम लेकर आ रही है। मुश्तरी, जो कि बुर्ज हौत का अहम हाकिम सितारा समझा जाता है, इस वक्त ऐसी पोजीशन में है जो आपकी ज़िंदगी में उम्मीद, वसअत और रूहानी बेदारी पैदा कर सकती है। इसी दौरान नेपच्यून की तवानाई आपके अंदर तख्लीकी सलाहियतों और वजदान को मज़ीद मजबूत बना सकती है। सूरज की रोशनी आपके अंदर इत्मीनान और मुस्बत सोच को बढ़ा रही है, जबकि अतारत की हरकत आपके जहन को नई मनसूबाबंदी की तरफ माइल कर सकती है। बुर्ज हौत के अफराद फितरी तौर पर हसास दिल, गहरी सोच और रूहानियत की तरफ झुकाव रखने वाले होते हैं। यही खसूसियात इस हफ्ते आपके लिए कामयाबी का जरिया बन सकती है। अगर आप गुज़श्ता कुछ अरसे से किसी उलझन या परेशानी का सामना कर रहे थे, तो इस हफ्ते हालात आहिस्ता आहिस्ता वाज़ेह होना शुरू हो सकते हैं। बाज़ अफराद को अपनी ज़िंदगी में किसी नए मकसद या नई सिमत का एहसास हो सकता है। सितारे ये भी इशारा देते हैं कि इस हफ्ते आपके अंदर खुद एतमादी और हौसला बढ़ सकता है, जिसकी मदद से आप अपने ख्वाबों को हकीकत के करीब ला सकते हैं। इस हफ्ते का पैगाम यही है कि आप अपनी सलाहियतों पर यकीन रखें और मुस्बत सोच के साथ आगे बढ़ें, क्योंकि जब इंसान अपने मकसद पर यकीन रखता है तो किस्मत भी उसका साथ देने लगती है। बुर्ज हौत के अफराद के लिए यह हफ्ता कैरियर और माली मामलात के हवाले से खास अहमियत रखता है। सितारों की पोजीशन ये जाहिर करती है कि इस दौरान आपके पेशा वराना मामलात में कुछ नई तब्दीलियां या मौके सामने आ सकते हैं। मुश्तरी की मुस्बत तवानाई आपके लिए तरक्की और वसअत के दरवाजे खोलने की कोशिश कर रही है, जबकि अतारत की हरकत आपको बेहतर फैसले करने की सलाहियत दे सकती है। अगर आप मुलाजमत करते हैं तो इस हफ्ते आपकी मेहनत और सलाहियतों को महसूस किया जा सकता है और मुमकिन है कि आपको किसी अहम मंसूबे या इजाफी जिम्मेदारी की पेशकश हो। बाज़ बुर्ज हौत अफराद के लिए यह हफ्ता तरक्की या नई सिमत की शुरुआत का इशारा भी दे सकता है। जो लोग कारोबार से वाबस्ता हैं उनके लिए यह वक्त नए मंसूबों या माहिदों के बारे में सोचने का हो सकता है। तमाम ज़रूरी है कि हर माली फैसला सोच समझ कर किया जाए, क्योंकि जल्दबाजी नुकसान का सबब बन सकती है। इस हफ्ते बाज़ अफराद को किसी पुराने दोस्त या राब्ते के ज़रिए ऐसा मौका मिल सकता है जो उनके लिए फ़ायदेमंद साबित हो। रिस्क के मामलात में मजमूई तौर पर बेहतरी के आसार नज़र आ रहे हैं, लेकिन अखराजात पर काबू रखना भी ज़रूरी होगा। अगर आप अपनी मनसूबाबंदी को मुनज़्ज़म अंदाज में आगे बढ़ाएं और अपने फैसलों में हिकमत को शामिल करें, तो ये हफ्ता आपके लिए कामयाबी और तरक्की के नए दरवाजे खोल सकता है। यही वजह है कि यह हफ्ता बुर्ज हौत के अफराद के लिए तरक्की और नए मौके का वक्त साबित हो सकता है। बुर्ज हौत के अफराद के लिए इस हफ्ते मोहब्बत और ताल्लुकात के मामलात भी खास अहमियत रखते हैं। सितारों की पोजीशन ये जाहिर करती है कि इस दौरान आपकी जज्बाती ज़िंदगी में कुछ मुसीबत तब्दीलियाँ आ सकती हैं। ज़ोहरा की नरम तवानाई आपके ताल्लुकात में मोहब्बत और कुर्बत पैदा करने में मदद दे सकती है। अगर आप शादीशुदा हैं तो इस हफ्ते आप और आपके शरीक हयात के दरमियान समझ बूझ बेहतर हो सकती है। पिछले दिनों अगर किसी बात पर इख्तलाफ या गलतफहमी पैदा हुई थी, तो अब हालात उसको ख़त्म करने में मदद दे सकते हैं। इस दौरान ज़रूरी है कि आप अपने जज्बात को खुलकर बयान करें और एक दूसरे की बात को समझने की कोशिश करें। जो अफराद अभी तक सिंगल हैं उनके लिए सितारे ये इशारा देते हैं कि इस हफ्ते किसी नई शख्सियत से मुलाकात या राब्ता मुमकिन हो सकता है। ताहम जल्दबाजी में कोई बड़ा फैसला करने की बजाय वक्त को अपना रास्ता बनाने दें। घरेलू मामलात के हवाले से भी
یہ ہفتہ نسبتاً بہتر نظر آتا ہے۔ خاندان کے ساتھ وقت گزارنے سے نہ صرف آپ کو ذہنی سکون ملے گا بلکہ آپ کے تعلقات بھی مضبوط ہوں گے۔ بعض برج حوت افراد کو اس ہفتے کسی بزرگ یا تجربہ کار شخص سے ایسا مشورہ مل سکتا ہے جو ان کے لیے مستقبل میں فائدہ مند ثابت ہو۔ یاد رکھیں کہ برج حوت کے افراد فطری طور پر محنت کرنے والے اور مخلص ہوتے ہیں، اور جب وہ اپنے تعلقات کو اہمیت دیتے ہیں تو ان کی زندگی میں سکون اور خوشی بڑھ جاتی ہے۔ ستارے اس ہفتے آپ کو یہی پیغام دے رہے ہیں کہ محبت اور اعتماد کے ساتھ تعلقات کو مضبوط بنایا جائے۔ برج حوت کے افراد کے لیے 16 مارچ سے 22 مارچ 2026 کا یہ ہفتہ قسمت اور نئے مواقع کے حوالے سے خاص اہمیت رکھتا ہے۔ ستاروں کی چال یہ ظاہر کرتی ہے کہ اس دوران آپ کی زندگی میں کچھ ایسے مواقع پیدا ہو سکتے ہیں جو مستقبل میں بڑی تبدیلی کا سبب بن سکتے ہیں۔ مشتری کی مثبت توانائی آپ کی قسمت کے دروازے کھولنے کی کوشش کر رہی ہے، جبکہ نیپچون کی روحانی طاقت آپ کے اندر وجدان اور اندرونی سمجھ کو بڑھا رہی ہے۔ اس ہفتے بعض برج حوت افراد کو ایسے مواقع مل سکتے ہیں جن کا تعلق تعلیم، سفر یا کسی نئے منصوبے سے ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کسی نئی شروعات کے بارے میں سوچ رہے ہیں تو یہ وقت اس کے لیے سازگار ثابت ہو سکتا ہے۔ تاہم ضروری ہے کہ ہر فیصلہ سوچ سمجھ کر کریں، کیونکہ بعض اوقات جذبات میں آ کر کیا گیا فیصلہ بعد میں مشکل پیدا کر سکتا ہے۔ اس ہفتے بعض افراد کو کسی ایسے شخص سے ملاقات سکتی ہے جو ان کی زندگی میں مثبت تبدیلی لانے کا سبب بنے گا۔ کچھ لوگوں کے لیے یہ ہفتہ کسی پرانے مسئلے کے حل کا سبب بھی بن سکتا ہے جو کافی عرصے سے ان کے ذہن پر بوجھ بنا ہوا تھا۔ ستارے یہ بھی بتاتے ہیں کہ اس ہفتے آپ کے اندر فیصلہ کرنے کی صلاحیت مضبوط ہوگی اور آپ اپنے مقصد کے بارے میں زیادہ واضح سوچ رکھ سکیں گے۔ اگر آپ مثبت سوچ کے ساتھ آگے بڑھیں اور اللہ پر بھروسہ رکھیں تو قسمت آپ کے لیے نئی راہیں کھول سکتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ماہرین کے مطابق یہ ہفتہ برج حوت کے لیے نئے مواقع اور امید کی نئی روشنی کا ہفتہ ثابت ہو سکتا ہے۔ اس ہفتے برج حوت کے افراد کے لیے صحت اور ذہنی سکون کا معاملہ بھی خاص اہمیت رکھتا ہے۔ ستاروں کے مطابق آپ کے اندر توانائی اور تخلیقی صلاحیت موجود ہوگی، لیکن مسلسل مصروفیات یا جذباتی دباؤ کی وجہ سے تھکن محسوس ہو سکتی ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے جسم اور ذہن دونوں کا خیال رکھیں۔ اگر آپ گزشتہ دنوں کسی ذہنی پریشانی یا الجھن کا شکار تھے تو اس ہفتے آہستہ آہستہ حالات بہتر ہونے کے آثار ہیں۔ مشتری کی مثبت توانائی آپ کے اندر امید اور حوصلہ پیدا کر رہی ہے، جبکہ نیپچون کی روحانی طاقت آپ کو اندرونی سکون کی طرف مائل کر سکتی ہے۔ اس کے باوجود ضروری ہے آپ اپنی روزمرہ زندگی میں توازن برقرار رکھیں۔ مناسب نیند، صحت مند خوراک اور تھوڑا سا آرام آپ کی توانائی کو برقرار رکھنے میں مدد دے سکتا ہے۔ بعض برج حوت افراد کو اس ہفتے روحانی معاملات کی طرف بھی خاص توجہ دینے کی ضرورت ہوگی۔ اگر آپ عبادت، ذکر اور دعا کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں تو آپ کے دل کو سکون مل سکتا ہے اور ذہنی دباؤ کم ہو سکتا ہے۔ ستارے یہ بھی اشارہ دیتے ہیں کہ اس ہفتے آپ کو اپنے اندرونی احساسات کو سمجھنے کا موقع مل سکتا ہے۔ اگر آپ منفی خیالات سے دور رہیں اور مثبت سوچ اپنائیں تو آپ کی زندگی میں سکون اور برکت آ سکتی ہے۔ اس ہفتے کا اصل پیغام یہی ہے کہ جسمانی صحت کے ساتھ ساتھ روحانی سکون کو بھی اہمیت دی جائے، کیونکہ یہی توازن آپ کو کامیابی اور خوشی کی طرف لے جا سکتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں برج حوت کے افراد کے لیے اس ہفتے کے خاص روحانی وظیفے کی۔ اس ہفتے آپ کے لیے بہترین ذکر یہ ہے کہ روزانہ صبح یا رات سونے سے پہلے یا رحمانو یا رحیمو یا اللہ 111 مرتبہ پڑھیں اور اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کا نذرانہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں پیش کریں۔ اس ذکر کی برکت سے دل کو سکون ملے گا، زندگی کے معاملات میں آسانی پیدا ہوگی اور مشکلات میں مدد شامل ہوگی۔ اس کے ساتھ جمعہ کے دن 2 رکعت نفل ادا کر کے اللہ تعالیٰ سے اپنے مقصد، کامیابی اور خوشحالی کے لیے دعا کریں۔ روحانی طور پر یہ عمل آپ کے اندر مثبت توانائی پیدا کرے گا اور آپ کے دل کو مضبوط بنائے گا۔ ناظرین یاد رکھیں کہ ستارے صرف اشارہ دیتے ہیں، لیکن اصل طاقت اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ اگر انسان سچی نیت کے ساتھ محنت کرے اور اللہ پر بھروسہ رکھے تو ناممکن بھی ممکن ہو جاتا ہے۔ برج حوت کے افراد کے لیے یہ ہفتہ امید، روحانی سکون اور نئے مواقع کا پیغام لے کر آ رہا ہے۔ اس لیے اپنے دل کو مضبوط رکھیں
اور آنے والے دنوں کو مثبت سوچ کے ساتھ خوش آمدید کہیں۔ اگر آپ کا تعلق بھی برج ہوت اگر آپ اپنے یعنی نام کہ کا اسم پائسس اعظم سے ہے جاننا چاہتے ہیں تو کمنٹ میں یا ضرور اپنی لکھیں کسی پریشانی یا یا رحمانوں مسائل کا روحانی تاکہ اور مثبت اسٹرالوجیکل توانائی حل آپ تک چاہتے ہیں پہنچے۔ یا ویڈیو کو اپنے لائک کریں، کسی چینل کو خاص سبسکرائب کریں مقصد کے لیے اور بیل استخارہ آئیکن کروانا ضرور چاہتے ہیں دبائیں تو تاکہ آپ ہمارے آنے دیے والے گئے ذائچوں واٹس ایپ نمبر پر اور رابطہ روحانی کر سکتے معلومات ہیں۔ سے